والله ما طلعت شمس ولا غربت. پھر بلوچستان کے اندر اللہ تعالیٰ نے ہمیں معدنی وسائل دیے ہیں. وہاں پہ سنگ مرمر کے پہاڑ ہیں, پورے کے پورے پہاڑ سنگ مرمر کے ہیں. ایک پتھر ہے جس کو اونکس کہتے ہیں, یہ اونکس بہت کمیاب پتھر ہے جو آپ کو یہاں محراب میں سب پتھر نظر آ رہے ہیں نا, اس کو اونکس کہتے ہیں. یہ صرف افغانستان میں نکلتا ہے یا پاکستان میں نکلتا ہے, پورا یورپ اس سے محروم ہے. آپ اندازہ کریں, میں ایک رپورٹ پڑھ رہا تھا کہ پوری دنیا میں 160 ورائٹی ہیں سنگ مرمر کی, 160, اور اس میں سے 140 ورائٹیاں ہمارے بلوچستان کے اندر موجود ہیں. اتنا اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ نعمت عطا فرمائی, پہاڑوں کے پہاڑ سنگ مرمر کے بنے ہوئے. پھر اس کے علاوہ تانبا بھی موجود ہے, سونا بھی موجود ہے, تیل بھی موجود ہے. کیا نعمت ہے جو اللہ نے اس ملک کو عطا نہیں فرمائی. پھر سرحد کے اندر کچھ پہاڑ ہیں جن کے اندر یورینیم ہے, یورینیم سے ایٹمک بم بنائے جاتے ہیں, میزائل بنائے جاتے ہیں. یہ یورینیم ہر ملک میں نہیں ہوتا, کہیں کہیں ہوتا ہے. ہمارے پاس الحمدللہ موجود ہیں. وانا پہ فرنگی نے کیوں حملہ کیا؟ اس لیے کہ وہاں پر یہ پہاڑ موجود تھے. وہ چاہتا تھا کہ میں اس علاقے پہ قبضہ کر کے ان پہاڑوں کو اپنے قبضے میں لے لوں. ڈیرا غازی خان کے اندر یورینیم موجود ہے, تو وہاں بھی اسی لیے اس کے حملے ہوتے رہتے ہیں. پھر اللہ تعالیٰ نے صرف یورینیم نہیں دیا, جب اس کو پروسیس کرتے ہیں تو اس کو رکھنے کے لیے برتن ہوتے ہیں خاص, وہ میٹل بھی پاکستان میں موجود. یعنی اللہ نے یورینیم بھی دیا اور یورینیم کو سنبھالنے کے برتن بھی عطا فرمائے. یہ اللہ کی نعمت نہیں تو اور کیا ہے؟ ہم جتنا شکر ادا کریں کم ہے. ہمارے وانا کے ایک دوست تھے, ان کے کچھ بچے یہاں پڑھتے تھے. وہ مہینے دو مہینے بعد مجھے ملنے آتے تھے. ایک دن وہ اتنا بڑا پتھر لے کے آئے, حضرت یہ پتھر ہے. میں نے دیکھا تو پتھر ایسے لگتا تھا جیسے کاپر کا بنا ہوا ہے. میں نے پوچھا یہ کیا ہے؟ کہنے لگا حضرت یہ پورا پہاڑ ہے اسی طرح کا, اور یہ ہمارے جائیداد ہے, مگر فرنگی اس پہ قبضہ کرنا چاہتے ہیں. آپ دعا کریں کہ ہماری جائیداد ہمارے پاس رہے. خیر دعا تو میں نے کر دی, لیکن میں نے اس پتھر کو لاہور بھجوایا لیبارٹری میں, پی سی ایس آئی آر لیبارٹری. انہوں نے کہا جی کہ اس پتھر کے اندر اتنا کاپر ہے کہ دنیا کا بہترین کاپر اس کے اندر موجود ہے. اب دیکھیں اللہ تعالیٰ کی نعمتیں. اللہ نے پہاڑوں کے پہاڑ کاپر کے ہمیں دے دیے, اور کانے ہمیں سونے کی دے دی, اور ذخیرے تیل کے دے دیے. کون سی نعمت ہے جو اللہ نے اس ملک میں ہمیں عطا نہیں کی؟